बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और ये मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, दो अहम केसेस में रिपोर्ट करने जा रही हूँ और एक केस जो है वो सुप्रीम कोर्ट के एक्स जज हैं, उनकी बेटी से मुताल्लिक है और किस तरह से उसके शौहर ने अपनी बीवी की कुछ ऐसी तस्वीर जो प्राइवेट तस्वीर थी उन्हें अपलोड किया, उसे हरास किया और किस बिना पे किया और किस तरह से ब्लैकमेल करता रहा। और ये शख्स जो है ये कोई आम शख्स नहीं था बल्कि ये साबिक आला पुलिस ऑफिसर था, साबिक एसएसपी है ये। इसका नाम है जुनेद अरशद और इसने किस तरह से अपनी बीवी को ब्लैकमेल किया, उसकी तस्वीर जो है उसने फेसबुक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर शेयर की, उसकी ज़िंदगी जो है आप समझिए एक तरह से उसने तबाह की, किस तरह से उसकी फैमिली ने पूरी ने सफ़र किया, ये स्टोरी मैं आपको बताऊंगी। और इसके हवाले से सुप्रीम कोर्ट के बड़े अहम रिमार्क्स जो है वो आए हैं और इस केस की आपको अपडेट्स दूंगी। अगली मैं आपको कहानी जो है वो आपको बताऊंगी एक बार फिर कसूर से। पतोकी का इलाका है। मुझे बड़ी हैरत होती है जब वो कहते हैं कि वहाँ पर एक रेड लाइट एरिया में एक घर था जहाँ से कुछ बच्चियाँ जो है बाजियाब कराई गई हैं। छोटी छोटी बच्चियाँ, 7 से 9 साल के दरमियान इनकी उम्र है। लेकिन बहुत बड़ी हकीकत है कि ऐसे इलाके अभी भी मौजूद हैं और इन इलाकों को अभी तक बंद क्यों नहीं किया गया। ऐसे लोग मौजूद हैं, कहने को वो कहते हैं कि जी ये फ़लाना एरिया है। ये कैसे फ़लाना एरिया है, मेरा तो सवाल ये है। और दूसरी बात ये है कि ये बच्चियाँ जो हैं इनके हवाले से बहुत ही हैरत अंगेज़ इंकशाफात हुए हैं। कहाँ से ये बच्चियाँ आई हैं, कौन है इनके वालिदैन, आपको सुनकर बड़ी तकलीफ़ होगी। ये स्टोरी भी मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले आ जाती हूँ मैं इस पहली खबर की तरफ। जुनेद अरशद इस शख्स का नाम है, साबिक एसएसपी है और सुप्रीम कोर्ट ने आज इसकी गुज़श्ता रोज़ इसकी दरख्वास्त ज़मानत जो है वो ख़ारिज कर दी है। बेसिकली ये केस जो था उसकी ज़मानत के हवाले से था। 2 साल से ये अब इस वक्त कैद में है क्योंकि वजह क्या है, इसने हाथ डाला है बड़ी जगह और अब इसकी पकड़ भी होगी। ये बेटी है, नाम है इनका आयशा सुबहानी और ये बेटी है साबिक जज की सुप्रीम कोर्ट के और इनकी तरफ से केस दायर किया गया। बेसिकली इन मियाँ बीवी के दरमियान कुछ इख्तलाफात थे, उन इख्तलाफात की वजह से इनकी पहले अलहदगी हुई। उसके बाद ये शख्स जो है ये इसने अपनी बीवी को सुबहानी को ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। ये जब उसकी ब्लैकमेलिंग में नहीं आई, मामलात ख़राब होते गए, तनाज़ात बढ़ते चले गए, यहाँ तक कि इनके दरमियान डिवोर्स हो गई। इस शख्स ने फिर क्या किया, पहले तो उसको ब्लैकमेल किया। जब वो ब्लैकमेलिंग में नहीं आई तो इसने उसको कहा कि मेरे पास जो तुम्हारी तस्वीर है, अब ये नाज़रीन वो तस्वीर थी जो इसकी प्राइवेट घर की, फैमिली की, अपने शौहर के साथ घर में इसकी तस्वीर थी। इन तस्वीर को इस शख्स ने इसको कहा कि मैं तुम्हारी ये तस्वीर जो है ये मैं अपलोड कर दूंगा। ये जब इसके कहने में नहीं आई, इसकी बात इसने नहीं मानी, इसकी ब्लैकमेलिंग में नहीं आई तो क्योंकि इसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि बेशक अब अलहदगी तो हो चुकी थी लेकिन इसके जहन में ये कहीं दूर दूर तक नहीं था कि इतनी भी घटिया हरकत ये कर सकता है। एक शख्स जो चलो कभी तो आपका शौहर रहा था, कोई थोड़ी सी इज़्ज़त कुरान पाक में है, सूरह बकरा में है कि अगर अलहदगी हो जाती है आपकी तो एहसन तरीके से उनसे अलग हो, अच्छे तरीके से। तो इस शख्स ने क्या किया कि इसने इसकी तस्वीर जो है वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर शेयर की, लोगों को भेजी और इस काम में अकेला शामिल नहीं था। अब यहाँ से अंदाज़ा लगाएं कि कैसा शख्स होगा, कितना घटिया शख्स होगा जिसने अपने साथ दानिश अहमद नामी एक शख्स है जो कि अभी फ़रार भी है और उसे पकड़ने के लिए कोशिशें की जा रही हैं। लेकिन ये शख्स जो है ये इस शख्स के साथ मिलकर इसने ये तस्वीर खुद भी शेयर की, उसके साथ मिलकर शेयर की और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर इसको इस्तेमाल किया। लेकिन इसके भी शायद वहमो गुमान में नहीं था कि ये तो बड़ा अफसर था, लेकिन वो भी एक बड़े बाप की बेटी थी। उसने फिर इसके खिलाफ केस किया और उसके बाद इसको अरेस्ट किया गया। उसके बाद ये 2 साल से है जेल में और इसकी ज़मानत जो है अभी तक नहीं हुई। तो यहाँ पर इसके वकील ने ये कहा जी कि मेरा जो है मौकिल है ये पिछले 2 साल से कैद में है और इसको ज़मानत पे रिहा किया जाए। तो पहले तो अदालत ने उसको, जज साहब ने झाड़ पे लाई कि ये जी आपकी अपनी वजह से है, ये आपकी अपनी कोताहियाँ हैं, आपकी अपनी जहानतें हैं जो अभी तक काम नहीं करके दिखा रही, आपकी वजह से डिलेज़ है, नंबर 1, तो आप मुद्दा हमारे ऊपर न डालें। फिर जस्टिस मुशीर आलम ने बड़ी ज़बरदस्त बात कही है। उन्होंने उनसे ये कहा कि ये जो आप और हम जो हैं हम बेटियों वाले हैं और ऐसी हरकत को आप मामूली जुर्म ना समझें। और उसके बाद जज साहब ने ज़मानत जो है इस शख्स की, जुनेद अरशद की जो है वो कैंसिल कर दी। मैं जब ये वाक़या आपको सुना रही हूँ और जब मैं ये पढ़ रही थी तो मुझे ख़्याल आया, जिस वक्त मैं एक्सप्रेस में थी मेरे साथ एक एंकर थी, मैं नाम उनका नहीं लूँगी, और बहुत ही अच्छी लड़की थी वो। लेकिन उसकी इसी तरह से उसके भी एक्स हस्बैंड ने इसी तरह से उसकी तस्वीर जो है सोशल मीडिया के ऊपर अपलोड की जब उसकी डिवोर्स का चल रहा था मामला कोर्ट में। और जब उसने देखा कि ये डिवोर्स से पीछे नहीं हटेगी तो उसने उसकी तस्वीर जो है वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे शेयर की और बहुत ज़्यादा शेयर हुई, बहुत ज़्यादा वायरल हुई।
بڑی اس کے لیے شرمندگی کی وجہ بنی اور بہت پریشان بھی رہی وہ، ٹینشن میں بھی رہی، اور کافی ہم مطلب سارے جانتے تھے ساری بات کو، لیکن اس کے باوجود آپ کے باپ ہوتے ہیں، بھائی ہوتے ہیں، فیملی والے ہوتے ہیں، اور اس طرح کی حرکت کرتے ہوئے یہ لوگ جو ہے اپنا رائٹ سمجھتے ہیں اور اس طرح کی حرکت کر جاتے ہیں، لیکن اگلوں کے ساتھ کیا کچھ ہو جاتا ہے آپ یقین مانیے بڑی شرمندگی ہوتی ہے۔ اور میں سمجھتی ہوں اس حوالے سے بہت سخت قدم لینا چاہیے اور سخت سے سخت سزا دینی چاہیے، اور یہ اس شخص کو سزا ملے گی جو ایک سابق SSP رہ چکا ہے، اور شروع میں جب اس کو گرفتار کرنے کے حوالے سے کارروائیاں ڈالی جا رہی تھیں تو پولیس ہی اپنے پیٹی بند بھائی کو جیسا بچاتی ہے ہمیشہ سے، پولیس اس کے اوپر ہاتھ نہیں ڈال رہی تھی، لیکن یہاں پہ یہ ہے کہ دوسری جگہ سے بھی لوگ جو ہے مضبوط تھے، تو اس لیے یہ بندہ جو ہے یہ پکڑا گیا، اور اس کے اوپر کچھ اور کیسز بھی ہیں، لیکن اس وقت یہ جو میجر کیس ہے اور اس کے حوالے سے اب اس کی ضمانت جو ہے وہ کینسل کر دی گئی ہے، اور دیکھیے اب اس کیس میں مزید کیا ہوتا ہے۔ بیسیکلی اس کے اوپر کرمنل اٹیمپٹ کا یہ کیس ہے، یہ ڈیفیمیشن کا، کسی کی عزت خراب کرنے کا کیس ہے، سائبر اسٹاکنگ کا یہ کیس ہے، اور اب دیکھیے FIA نے جو عدالت کو بتایا ہے کہ کس طرح سے یہ بلیک میل کر رہا تھا، اور FIA نے عدالت کو یہ بھی بتایا کہ یہ نازیبہ تصاویر جو ہے اس نے اپنی اہلیہ کی بلیک میل کرنے کے بعد جب اس نے اس کی بات نہیں مانی تو یہ اپلوڈ کی ہیں، جبکہ یہ ظاہر سی بات ہے ملزم تو بات کو ڈینائی ہی کرتا ہے، اور وہ یہ کہتا ہے کہ معمولی سا خاندانی تنازع تھا جس کی بنا پر مجھے پھنسایا جا رہا ہے۔ تو یہ خبر ایک تو میں نے آپ کو دینی تھی۔ دوسری خبر جو ہے وہ پتوکی سے ہے۔ جناب پتوکی میں ایک ریڈ لائٹ ایریا میں ایک گھر پہ چھاپا مارا گیا، بیسکلی یہ چھاپا جو ہے چائلڈ پروٹیکشن بیورو کی طرف سے مارا گیا، اور ساتھ میں انہوں نے عدالت سے جو ہے لے کر اجازت یہ چھاپا مارا ہے پولیس کے ساتھ مل کر۔ بیسکلی ہوا کیا کہ جو وزیر اعظم کا پرائم منسٹر پورٹل ہے اس کے اوپر ایک شکایت موصول ہوئی کہ ایک فلانا گھر ہے، وہاں پر کچھ بچیاں جو ہیں انہیں زبردستی رکھا گیا ہے، یہ بچیاں جو ہیں ان کو فروخت کیا جائے گا، اور اس طرح کی شکایت موصول ہوئی، جس کے بعد جب چائلڈ پروٹیکشن بیورو نے اس کو ایگزیکیوٹ کرنے کی کوشش کی تو پولیس نے ان کو کہا کہ جی یہ تو کوئی ایک ایسی نامعلوم کال تھی اور ہم اس کے اوپر ایکشن نہیں لے سکتے، تو اس کے بعد یہ عدالت گئے۔ جب یہ عدالت گئے اور اس گھر پہ چھاپا مارا تو آپ کو معلوم ہے اس گھر سے 7 سے 9 سال کی 3 بچیاں ملی، شکایت 4 بچیوں کی تھی، چوتھی بچی یہاں پر نہیں تھی۔ اچھا یہ جو 3 بچیاں ملی یہاں پہ 2 مرد موجود تھے، ایک سمیر اور ایک عباس۔ بتایا یہ گیا کہ عباس نے جب پہلے اس کو پکڑا تو اس نے کہا کہ جی میں تو اپنی بیوی کے ساتھ یہاں سمیر کے گھر آیا ہوا، اور سمیر جو ہے جیسے اس نے پولیس کو دیکھا تو وہ تو وہاں سے رفو چکر ہو گیا۔ اب یہ شخص عباس شروع میں تو مسلسل کہتا رہا کہ یہ میری بیٹیاں ہیں، لیکن عباس کی نہ بیوی اس کے ساتھ تھی اور اس کی عمر بہت کم ہے، کوئی اراؤنڈ بتائی جا رہی ہے کہ مشکل سے اس کی عمر جو ہے 19-20 سال کے قریب اس کی عمر ہے، اور یہ بچیاں جو ہیں یہ 7 سے 9 سال کی ہے، تو پھر یہ اس کی بیٹیاں تو لگ نہیں رہی۔ البتہ اب جو ہے ان بچیوں کے وہ DNA جو ہے وہ ٹیسٹ کیے جائیں گے، اور ساتھ ہی ساتھ عباس کا معلوم کیا جائے گا کہ وہ جو کہتا ہے کہ میں ان کا باپ ہوں ایسا ہے بھی کہ نہیں ہے، لیکن یہ بھی بتایا گیا ہے کہ بیسیکلی یہ بچیاں جو ہیں انہیں ہاسپٹل سے اغوا کیا گیا تھا، یہ بہت چھوٹی تھیں اس لیے یہ اس شخص کو باپ ہی کہہ رہی ہیں، لیکن جو معلومات ملی ہیں یہ بچیاں اس کی نہیں ہیں، کیونکہ اس شخص کی اس وقت شادی بھی نہیں ہوئی تھی، ہو ہی نہیں سکتی تھی کیونکہ وہ بہت کم عمر تھا اگر اس لحاظ سے دیکھا جائے جو بچیوں کی عمر ہے، جو میڈیکل عمر ان کی نظر آتی ہے۔ اب ان بچیوں کے حوالے سے جو باتیں سامنے آ رہی ہیں جو کہ یہ کہا جا رہا ہے کیونکہ اس سے پہلے بھی اسی ایریا میں اسی طرح کی شکایت پر ایک پہلے بھی چھاپا مارا گیا تھا، اور جو بچیاں بازیاب ہوئی تھیں انہیں یتیم خانے سے اور ہاسپٹل سے اغوا کیا گیا تھا۔ ان بچیوں کے حوالے سے بھی اسی طرح کا گمان ہے، ان کا DNA کرنے کے بعد یہ شخص جو ہے اسے تو اریسٹ کر لیا گیا ہے، لیکن اب معلوم کیا جائے گا کہ ان بچوں کے پیرنٹس کون ہیں، ورنہ ان کو اڈاپشن کی طرف لے کر جایا جائے گا، لیکن یہ بچے جو ہے انہیں ہاسپٹلز یتیم خانوں سے اغوا کر کے ان گھروں میں لا کے رکھا جاتا ہے، اور یہ بھی نابالغ بچیاں ہیں، لیکن جب یہ بڑی ہوتی ہیں تو ان کو پھر ادھر ہی ریڈ لائٹ ایریا میں فروخت کر دیا جاتا ہے۔ تو بڑا سوال یہ ہے کہ یہاں پر ان ایریاز میں یہ کام جو ہے یہ کس کی سرپرستی میں ہو رہا ہے، جس ایریا کو یہ ایریا بتایا جاتا ہے یہ ایریا یہاں پہ ایگزسٹ کیسے کرتا ہے، اور یہ جو گھروں کے اندر اس طرح سے یہ بچیاں جو رکھی گئیں اور ایک محلے سے دوسرے محلے ان کو لے کر جایا جاتا رہا، جو ابھی تک تفتیش میں باتیں سامنے آ رہی ہیں، بچیاں کیونکہ تھوڑی کنفیوزڈ ہے، وہ ٹھیک سے معلومات جو وہ باتیں بتا رہی ہیں وہ اسی شخص کے پاس بڑے عرصے سے ہے، لیکن وہ بچیاں جو ہیں وہ جس طرح کی معلومات دے رہی ہیں کہ وہ کہاں سے کہاں ٹرانسفر کی گئیں اور کہاں سے کہاں تک پہنچی اور اب کہاں پہنچی ہیں، تو اس سے یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ یہ مختلف جگہوں سے ان کو فروخت کے لیے لے کر آیا جا رہا تھا، ان کی بولیاں لگتی رہی ہیں، ان کی بولیاں اس وقت بھی لگ رہی تھیں۔ اب یہاں پہ اندازہ لگائیں 7 سے 9 سال ان بچوں کی عمر ہے، کیا عمر ہوتی ہے 7 سال کا بچہ، آپ اپنے گھر میں اپنے ارد گرد اپنے بچوں کی طرف نظر دوڑائیے
تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے ہاسپٹلز میں. یہ جو عورتیں بچوں کو اغوا کر لیتی ہیں, یہ تمام معاملات ہیں. ابھی کچھ اور تفتیش اس وقت ہو رہی ہے جس میں یہ باتیں آئی ہیں کہ کچھ ایسا ایک گروہ جو گزشتہ دنوں ہاسپٹل سے بچہ اٹھانے والا ایک گروہ تھا, وہ بھی ان کے لیے کام کرتا رہا ہے, اور کچھ اس طرح کی لڑیاں ملتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں. مزید جو اپڈیٹس ملیں گی میں آپ کو ضرور اس حوالے سے اپڈیٹ کروں گی. ابھی تک کے لیے خبر اتنی ہی ہے. مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا. اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.